बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल ऐसा अहले दिल हो इज़ा कलम नबीला अज़ीज़। दूसरा हिस्सा। अगर आपके ख़्याल में मैं झूठ बोल रही हूँ या आपके दिल में कोई शक है तो आप भी सब की तरह बस आगे एक लफ्ज़ ना कहना। मखतूम यकदम सख्त लहजे में बोलता हुआ इसकी सिमत पलटा। मैं जानती हूँ हर शख्स की सोच आज़ाद है, जहाँ इंसान नहीं भी चाहता चली जाती है, लेकिन इस सोच से पहले मैं आपको अपने बारे में सब कुछ, लेकिन तुम्हारे बारे में कुछ नहीं जानना चाहता, क्योंकि तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारे भाई, तुम्हारे नेक बाकिरदार बासूल और आला ख़ानदान की तरह मुझे तुम्हारी सफाइयाँ और वजाहतों की ज़रूरत नहीं है। आइंदा कभी सोचना भी मत। मखतूम शाह तुम पर शक करता है या तुम्हें झूठा समझता है। कल जो भी था गुजरेगा। आज भी तुम मेरी इज़्ज़त हो और मुझे अपनी इज़्ज़त पर एतमाद है। ये एतमाद कभी मुंतज़िल नहीं होगा, इसलिए अब तुम सो सकती हो। मखतूम इंतहाई दो टोक अंदाज में हाथ उठाकर बोला था और वो खामोश हो गई। वो शख्स अजीब था, कभी गुस्सा और अजनबियत से भरा हुआ और कभी एतमाद मान और अपनाइयत से माला माल। इसे एक बार फिर अपनी हालत ज़ार पर रोना आने लगा था, मगर अब कंट्रोल करना पड़ा, क्योंकि बिल्कुल करीब ही तो वो सो रहा था। शहरज़ाद पढ़ने के लिए लाहौर जा रही है। ज़रीन की इत्तला पर हमरा यकदम उछल पड़ी थी। लाहौर? जी हाँ, लाहौर की पंजाब यूनिवर्सिटी को इज़्ज़त बख्शने का इरादा है और पीर साईं ने इजाज़त भी दे दी है। इनकी सारी पाबंदियाँ सिर्फ हमारे लिए, अपनी बेटी के लिए खुली छूट है। ज़रीना के लहजे से जलन और बदगुमानी की बू आ रही थी, जबकि हमीरा को खुशी हुई थी कि मैं इसमें इनका क्या कसूर है। पढ़ने के लिए कोशिश हमें करनी चाहिए थी। कॉलेज के बाद हम ही आराम से घर बैठ गई थी। उन्होंने तो नहीं कहा था कि अगर उन्होंने पाबंदी आयद करनी होती तो कॉलेज ही ना जाने देते। और अगर तुम भूल रही हो कि मोमिना पुप्पो ने भी मास्टर यूनिवर्सिटी से किया था। अच्छी तरह जानती हूँ, अपनी बहन और बेटी के लिए ही तो। प्लीज़ ज़रीन, तुम क्यों खामखाई बात को बढ़ा रही हो? अगर तुम भी पढ़ना चाहती हो तो अभी भी वक्त है, जाकर कह दो पीर साईं से कि वो तुम्हें मना नहीं करेंगे। ज़रीना और हमेरा की तकरार खामोशी से सुनती खजीन रह नहीं सकी। वो बिलाखिर बोल ही पड़ी थी। खजीन ज़रीना की बड़ी बहन और हमेरा की होने वाली भाभी थी। अगर उन्होंने मना कर दिया है, वो जैसे इनको दिखाना चाहती थी, जबकि पीर साईं सिर्फ अपनी औलाद का भला सोचते हैं, किसी और का नहीं। इन्हें कोई परवाह नहीं। अगर उन्होंने मना कर दिया तो तुम जीती और हम हारे। ये क्या बात हुई भला? बल्कि ये कहूँगी कि अगर मुझे पढ़ने की इजाज़त नहीं मिली तो शहरज़ाद भी लाहौर नहीं जाएगी। इसने खरजीन और हमरा को चैलेंज किया था। वो दोनों एक दूसरे की सूरत देख कर रह गई थी। ठीक है, हम शहरज़ाद को भी नहीं जाने देंगे। उन्होंने हामी भर ली। हाय क्या हो रहा है? अचानक शहरज़ाद अंदर दाखिल हुई। जो होना चाहिए। ज़रीना इसके पास से गुजर कर बाहर चली गई और शहरज़ाद आगे बढ़कर खरजीन और हमेरा के करीब ही बेड पर बैठ गई। ये तो बहुत अच्छी बात है, मेरे साथ ही एडमिशन ले लेती। शहरज़ाद को जानकर खुशी हुई थी। यूँ शहरज़ाद का वोट भी ज़रीना के हक़ में चला गया। लेकिन कुछ नहीं, जो पढ़ना था पढ़ लिया। अब आराम से घर बैठो। अब क्या शहरज़ाद के नक्शे कदम पर चलते हुए हवेली की तमाम औरतें उठकर यूनिवर्सिटी चली जाएंगी? अरगमान शाह का लहजा बहुत सख्त और मोहतरमा ज़रीना के बड़े भाई थे। मगर पीर साईं मुझे इजाज़त दे चुके हैं। तुमने इजाज़त मांगी, उन्होंने दे दी। अब मैं मना कर रहा हूँ तो तुम कहीं नहीं जाओगी, बात ख़त्म। लेकिन लाला जी, शहरज़ाद भी तो पढ़ने के लिए जा रही है, वो भी तो इतनी दूर। अगर शहरज़ाद खुदा न खासा मर गई तो क्या तुम भी मर जाओगी? अरगमान शाह झंझला चुका था। ज़रीना ने बेबस हो गई और अपनी इस बेबसी पर खौलती हुई वो बाहर निकल आई। लेकिन रात खाने के वक़्त पीर साईं ने दोबारा ये किस्सा छेड़ दिया। क्यों अरगमान शाह, तुम्हें ज़रीना के आगे पढ़ने पर क्या एतराज़ है? पीर साईं का ठहरा हुआ लहजा ज़रीना के लिए हमायत के लिए हुआ था। खरजीन और हमेरा ने ज़रीना को वक्त देखा। वो नज़रें चुरा गई थी। ये मेरी बहन है, इसे मैं जानता हूँ। ये बहुत जज्बाती है और जज्बाती लोग दुनिया के इस जंगल में या तो आग लगाते हैं या फिर आग की नज़र हो जाते हैं। इसलिए मैं नहीं चाहता कि इसे कोई नुकसान हो, कोई तकलीफ़ हो, जिसके लिए बेहतर यही है कि ये घर में रहे। अरगमान शाह के जवाब पर सबको हैरानी हुई थी। तो क्या शहरज़ाद जज्बाती नहीं है? ज़रीना झट से बोली। अरगमान शाह ने मलामती निगाहों से इसे देखा। तुम्हारा जज्बातीपन का यही सबूत देख लो कि तुमसे खामोश नहीं बैठा जा रहा। अरगमान शाह की बात से वो सटपटा के गई थी, जबकि पीर साईं और बाकी सब बेसाख्ता मुस्कुरा दिए थे। मेरा ख्याल है कि ज़रीना को अब इजाज़त मिल ही जानी चाहिए।
میرن بیبی نے بھی نرمی سے حمایت کی۔ پھر اسے لاہور اجازت تو مل گئی، لیکن اسلام آباد یونیورسٹی کے لیے اور ویسے بھی لاہور یونیورسٹی کے لیے ایڈمیشن ڈیٹ آج سے 4 روز قبل ختم ہو گئی تھی۔ البتہ فائن آرٹس کے داخلے اوپن ہو چکے تھے، لیکن وہ فائن آرٹس میں دلچسپی نہیں رکھتی تھی، اپنے ہی ضد گلے پڑ گئی تھی۔ مختوم شاہ کہاں ہو اس وقت؟ وہ اپنی جیب سے چابی نکال کر گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا جب اچانک ہی پیر سائیں کی کال آ گئی۔ جی میں بس نکل ہی رہا ہوں، آپ نے جو کام دیے تھے وہ سارے ہو گئے ہیں۔ مختوم نے اس لیے کہ وہ پریشان نہ ہوں فوراً سے وضاحت دی۔ ارے کاموں کو گولی مارو، آتے ہوئے شہرزاد کو ہاسٹل سے لیتے آنا، اس کے ایگزامز ختم ہو گئے۔ پیر سائیں نے جو کام کہا تھا وہ اسے خاموش کرنے کے لیے کافی تھا۔ ہیلو، سن رہے ہو نا؟ جی لے آؤں گا، مختوم نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے کال بند کی تھی۔ اب اسے اسلام آباد کا رخ کرنے سے پہلے شہرزاد کے ہاسٹل جانا تھا۔ وہ کبھی بھی شہرزاد کو لینے کے لیے دل سے رضامند نہیں ہوتا تھا، ہمیشہ مجبوری اور مروت کے مارے جانا پڑتا تھا۔ وہ ہمیشہ اسے دیکھ کر ناک بھون چڑھاتی تھی اور جہاں موقع ملتا تھا وہیں طنز کے تیر چھوڑنے سے بھی باز نہ آتی تھی۔ مختوم نے ہاسٹل کے احاطے میں گاڑی پارک کی اور نیچے اتر کر گہری سانس کھینچی، جسے اسے اپنے آپ کو برداشت کے لیے تیار کر رہا اور پھر ذرا سنبھل کر قدم آگے بڑھا دیے تھے۔ وارڈن اسے جانتی تھی، اس لیے ڈرائنگ روم میں لے آئی تھی۔ آپ بیٹھے، میں آپ کے لیے چائے اور شہرزاد کو بھیجتی ہوں۔ شکریہ، چائے کی کوئی ضرورت نہیں، جلدی نکلنا ہے۔ آپ پلیز شہرزاد کو بلوا دیں، وہ یقیناً تیار ہی ہوگی۔ مختوم نے وارڈن کو خاطر مدارت سے روک دیا تھا۔ ایک دفعہ پیر سائیں یہاں آ چکے تھے، اس ہاسٹل کی مزید ترقی کے لیے بھاری رقم بھی دے کر گئے تھے۔ اس حوالے سے وہ کچھ زیادہ ہی مہمان نوازی ہو جاتی تھی، اور جب سے شہرزاد یہاں آئی تھی سب سے زیادہ آمد مختوم شاہ کی ہی ہوئی تھی۔ کبھی وہ اسے کیش دینے آتا، کبھی اسے لینے آتا، کبھی اسے چھوڑنے کے لیے آتا، کیونکہ وہ بھی لاہور ہی میں رہتا تھا۔ آج کل CSS کی تیاریوں میں مصروف تھا اور پیر سائیں اکثر شہرزاد کے کام اسی کے ذمہ لگا دیتے تھے۔ چند منٹوں بعد ڈرائنگ روم میں محترمہ شہرزاد کے تیکھے نقوشوں سے مزید صورت دکھائی دی تھی، جس میں سے چند نقوش مختوم شاہ کو دیکھنے کے بعد مزید تیکھے ہو گئے تھے، اس لیے اس نے اس کے قریب آ کر سامان سے بھرا بیگ پٹک دیا تھا۔ باقی سب مر گئے تھے کیا؟ یہ تو جا کر ہی پتہ چلے گا، بس آپ کے چلنے کی دیر ہے، مختوم سرد مہری سے کہتا اس کا بیگ اٹھا کر نکل آیا تھا، اور وہ اس کے جواب پر تلملاتی ہوئی اس کے پیچھے نکلی تھی۔ ایسا شاذ و نادر ہی ہوتا تھا کہ مختوم اس کی جلی کٹی باتوں کے جواب میں کچھ کہتا، مگر جب کہتا تو آگ لگا دینے کی حد تک کہتا۔ وہ گھنٹوں ہی دنوں اور مہینوں کے حساب سے سلگتی رہتی تھی، یہ آدمی کون ہے؟ شہرزاد کے ساتھ ہوا کے دوش پر کوئی نسوانی آواز راہ داری سے نکلتے ہوئے شہرزاد اور مختوم شاہ کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ شہرزاد تو کہہ رہی تھی ہمارا ملازم ہے، لیکن مجھے تو وہ کہیں سے بھی ملازم نہیں لگتا۔ جواباً دوسری آواز نے جو کچھ بیان دیا وہ مختوم شاہ کے لیے مر جانے کے مترادف تھا۔ شاید شہرزاد کے ان تانوں سے ہی وہ مر ہی جاتا اگر اس کے دل میں یہ طنز اور طعنے ختم کرنے کی جستجو اور آرزو نہ ہوتی۔ وہ اس وقت بھی ضبط کر گیا تھا، ویسے یار پرسنالٹی تو غضب کی ہے، اس لیے تو کہتے ہیں خانزادے اور سید زادے ہوتے بہت خوبصورت ہیں اور دور سے ہی پہچانے جاتے ہیں، ان کی پہچان ان کی آنکھوں سے ہوتی ہے۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، تم لوگ اپنی بکواس بند نہیں کر سکتی؟ ہر ایک پر فدا ہونا، ہر ایک پر کمنٹس کرنا تم لوگوں پر فرض ہو چکا ہے۔ شہرزاد چلتے چلتے جھٹکے سے پیچھے مڑی تھی اور اپنے پیچھے آتی اپنی کلاس فیلو سے الجھ پڑی تھی۔ وہ بھی اسی ہاسٹل میں رہتی تھی۔ شہرزاد کی ان سے اچھی خاصی ہیلو ہائے تھی، لیکن اس وقت اسے وہ دونوں زہر لگ رہی تھیں۔ مختوم شاہ کے قدم بھی ٹھٹر گئے تھے۔ اس نے ذرا کی ذرا گردن موڑ کے غصے سے بھری شہرزاد اور حیرت سے ہکا بکا ان دونوں لڑکیوں کو دیکھا، پھر آگے بڑھ کر اپنی گاڑی نکالنے لگا۔ گاڑی نکالنے کے بعد اسے 10 منٹ اس کا انتظار کرنا پڑا، اور جب وہ گاڑی میں آ کر بیٹھی تب بھی بڑبڑا رہی تھی۔ وہ خاموشی سے گاڑی روڈ پر ڈال چکا تھا۔ تقریباً آدھا سفر طے کرنے کے بعد وہ اکتا گئی تھی۔ مسٹر ڈرائیور، مجھے بھوک لگ رہی ہے، برائے مہربانی کچھ کھلا دیجیے۔ اس کے انداز میں طنز تھا۔ اب اسلام آباد پہنچ کر ہی کچھ کھانے کو ملے گا، یہاں قریب کوئی بھی اچھا ریسٹورانٹ نہیں ہے، وہ گاڑی کی سپیڈ بڑھاتے ہوئے بولا، اور ساتھ ہی اس کا دھیان کھانے سے ہٹانے کے لیے CD پلیئر آن کر دیا۔ کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے، تو اب سے پہلے کہیں تاروں میں بس رہی تھی، کہیں تجھے زمیں پہ بلایا گیا ہے میرے لیے۔ مختوم شاہ کا بے حد پسندیدہ گانا گونجنے لگا تھا اور شہرزاد کے تیور بگڑنے لگے تھے۔ ٹو بی کنٹینیو جاری ہے۔ تھینک یو۔